बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वालों को, सुनने वालों को मेरा सलाम। एक बहुत बड़ा मसला औरत और मर्द के हुकूक के मुतालिक है, जो अक्सर लोगों में गलतफहमी भी पैदा कर देता है और उसकी वजह से अक्सर शादियां भी नाकाम हो जाती हैं, क्योंकि लड़की सारी ज़िंदगी यही सुनती आई है कि मर्द और औरत दोनों के हुकूक बराबर हैं, और वो ख्याल उसके जहन में इतना ज़्यादा पुख्ता हो जाता है कि वो फिर हर मसले पे शौहर से बहस मुबाहसा और मुख्तलिफ़ डिमांड की सूरत में नौबत लड़ाई झगड़े तक आ जाती है। तो इस चीज़ को मैंने सोचा कि बिल्कुल क्लियर कर दिया जाए, ताकि ये गलतफहमी बाकी ही ना रहे। सबसे पहले तो ये कि औरत और मर्द के हुकूक दोनों के बराबर है, उसकी वजाहत इस तरह से की जा सकती है, जो असल में समझने की बात है, कि अल्लाह ताला ने हर मर्द का, चाहे वो बादशाह हो, चाहे वो किसी गरीब का बच्चा हो, मर्दों में जिन्स के हिसाब से हर मर्द का बराबर का हक़ रखा है। यानी मिसाल के तौर पे, अगर कोई जायदाद है, उसमें बादशाह के बेटे को भी जो हिस्सा मिलेगा, वही अगर किसी छोटे आदमी के वालिद की कोई जायदाद है तो उसको भी वही हिस्सा मिलेगा। छोटे आदमी के बेटे के जो हुकूक होंगे इस्लाम के हिसाब से, वही बादशाह के बेटे के भी हुकूक होंगे इस्लाम के हिसाब से। तो जिन्स के हिसाब से बात की गई है कि जिन्स वाइज हर मर्द, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, उन मर्दों के सब के हुकूक बराबर हैं। इसी तरह हर औरत का, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर बेनज़ीर भुट्टो साहिबा हो, चाहे किसी गरीब किसान की कोई बेटी हो, उनकी जिन्स वाइज यानी औरतों के जो हुकूक हैं, वो बेनज़ीर साहिबा के भी वही हुकूक होंगे और वही हुकूक गरीब किसान की बेटी के भी होंगे। यानी जिन्स वाइज औरतों में हर औरत का हक़ बराबर है, और जिन्स वाइज मर्दों में हर मर्द का हक़ बराबर है। और औरत और मर्द के हुकूक इसलिए बराबर नहीं हो सकते कि बराबर का मतलब ये होता है कि उसकी एक एक चीज़ सेम हो। अगर क्वांटिटी वाइज कहा जाए कि फ़र्ज़ के कि अगर किसी मर्द का वेट 50 kg है और औरत का भी वेट 50 kg है, तो उसको बराबर कहा जाएगा। लेकिन अगर 55 और 40 हो गया तो बराबर नहीं कहलाएगा। अगर फ़र्ज़ किए कि दो आदमी के मुकाबला करते हैं कि एक की सैलरी जो है वो 2 लाख रुपए है, 2 लाख, और एक की सैलरी जो है वो 50,000 है, तो बराबर नहीं कहलाएंगे। हाँ, दोनों की सैलरी 2 लाख हो तो उसे हम बराबर कहेंगे। और मिसाल के तौर पे, अगर एक आदमी के पास एक गाड़ी है और सेम वही गाड़ी उसी मॉडल की दूसरे आदमी के पास है, तो हम कहेंगे कि बराबर है। लेकिन अगर गाड़ियों में भी मॉडल का फ़र्क आ गया, तब भी बराबरी ख़त्म हो जाती है। बराबरी से तो मकसद ही और मतलब ही ये है कि सेम हर चीज़ इक्वल हो तो हम बराबर कहते हैं। तो जब अल्लाह ताला ने शरअ के लिहाज से जायदाद के अंदर औरत का हिस्सा एक हिस्सा रखा है, मर्द के हिस्से 2 रखे हैं, यानी बेटी के 1 हिस्से और बेटे के 2 हिस्से, तो बराबरी का तो कोई सवाल रखा ही नहीं अल्लाह ताला ने। हाँ, वही बात है कि जिन्स वाइज हर औरत का हक़ बराबर है और हर मर्द का हक़ बराबर है, वो बात बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए। और इस वजह से अक्सर घरों के अंदर या शादी में मसाइल पैदा भी हो जाते हैं कि वो जहन में ये तसव्वुर होता है कि जो मर्द का हक़ है वही औरत का है, तो वो नहीं, ऐसा नहीं है। इस चीज़ को इस बात से समझ लिया जाए जो मैंने वजाहत कर दी है। लेकिन ये बात अपनी जगह ज़रूरी है कि मर्द को अल्लाह ताला ने घर का सरबरा बनाया, हाकिम बनाया है। कुरान के हवाले से भी बताया गया है
کہ مرد تمہارے حاکم ہیں. حاکم سے مطلب بالکل ایسے ہی سمجھ لینا چاہیے جیسے ایک حکومت ہوتی ہے، اس کا پرائم منسٹر ہوتا ہے، وہ حاکم ہوتا ہے، چیف ایگزیکٹو ہوتا ہے. اس کی ذمہ داریاں ہوتی ہیں ہر چیز کا خیال رکھنا، عوام کا خیال رکھنا. اسی طرح گھر کا سربراہ ہوتا ہے، اس کی ایک حکومت ہوتی ہے. مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ فائنینشیل سارے مسائل حل کرے، پروٹیکشن کا خیال رکھے، بیوی کا، بچوں کا، ان کی ضروریات کا خیال رکھے. یہ مرد کی ذمہ داری ہے کیونکہ وہ حاکم ہے، حکومت اس کی ہے گھر کے اندر. لیکن حکومت کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ مرد حاکم ہو کر ظلم کرے. ظلم کا کہیں اجازت نہیں ہے کسی بھی حاکم کو. یہ ضرور ہے کہ وہ جتنا زیادہ طاقتور ہے، جتنا زیادہ اس کے پاس پاور دی ہے اللہ تعالیٰ نے بینگ اے مرد، اس کو وہ بہت انکساری کے ساتھ اور صحیح موقع پہ اور صحیح بات کے لیے استعمال کرے. کیونکہ ایک ڈسپلن لانا، یہ سب چیزیں بھی ایک بہت ضرورت ہوتی ہے گھر کو مینٹین کرنے کے لیے، بچوں کے لیے، بچوں کی تربیت کے لیے. تو وہ باپ کی ذمہ داری ہوتی ہے، مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے. عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ گھر کو مینیج کرے، بچوں کی تربیت کرے، باپ کی غیر موجودگی میں بچوں کو سمجھائے، بچوں کو اچھی تربیت دے، معاشرے میں جینے کا ان کو طریقہ سکھائے. یہ عورت کی ذمہ داری ہوتی ہے. لیکن حقوق وائز دونوں برابر بالکل نہیں ہیں. ہاں، یہ بالکل صحیح ہے کہ مرد اگر نمبر 1 ہے تو عورت ڈپٹی پرائم منسٹر سمجھے. اگر مرد خدا نخواستہ نہیں ہے تو پھر اس کی غیر موجودگی میں پھر سارا اختیار اس کے پاس، عورت کے پاس ہے. وہی اختیار حاصل ہو جاتا ہے جو مرد کو حاصل ہے گھر کے سربراہ کے طور پہ. لیکن یہ اللہ کی طرف سے، یہ انسانوں کی طرف سے نہیں. اللہ تعالیٰ نے تو عورتوں کو بہت سہولت دے دی ہے کہ وہ ایک اپنی ذمہ داری سے آزاد ہیں. انہیں یہ ٹینشن نہیں ہے کہ گھر کا پیسہ کس طرح سے لایا جائے اور کھانے کا انتظام کیسا کیا جائے اور گھر کی حفاظت کس طرح کی جائے. یہ اللہ تعالیٰ نے شرعی طور پہ مرد کے ذمہ لگا دیا اور مرد اس کا ذمہ دار ہے. عورت اس کی ذمہ دار بالکل نہیں ہے. چاہے وہ فرض کیے کوئی عورت نوکری بھی کر رہی ہے تو وہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ پیسہ گھر کے اوپر خرچ کرے. وہ اپنی مرضی سے کرے، وہ اس کی الگ چیز ہو سکتی ہے. لیکن شرعی طور پہ وہ پابند بالکل بھی نہیں ہے. اپنے پیسے کو وہ جس طرح چاہے استعمال کر سکتی ہے. لیکن مرد کی ذمہ داری کہ اس نے گھر میں پیسے کو لا کے دینا ہے، گھر کے مسائلوں کو حل کرنا ہے. تو یہ تھوڑی سی غلط فہمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے میری آبزرویشن یہ ہے کہ اکثر شادیاں ناکام ہو جاتی ہیں اس لڑائی جھگڑے کے اندر کہ ہمارے حقوق برابر ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ نے بھی ہر چیز کو سوچ سمجھ کے رکھا ہے. اگر حقوق برابر نہیں رکھے ہیں تو وہ اسی لیے نہیں رکھے ہیں کہ معاشرے کے اندر اگر اللہ تعالیٰ نے کسی کو حاکم بنایا تو اس کی فزیکل اسٹرکچر کو دیکھ کے بنایا کہ وہ یہ کام آسانی سے کر سکتا ہے، عورت یہ کام آسانی سے نہیں کر سکتی. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تخلیق ہے. لیکن اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ مرد عورت کے ساتھ کوئی زیادتی کرے، ظلم کرے، بلکہ جس قدر ہو سکے درگزر سے کام لے. یہ اسلام نے مرد کو بھی حکم دیا ہے. ہر قسم کی طاقت رکھنے کے باوجود مرد کو چاہیے کہ انتہائی محبت سے اور جس قدر برداشت ہو سکے، جتنی حد تک برداشت ہو سکے، ہر بات کو برداشت کرے اور گھر کے ماحول کو اچھا کرے. تو یہ وضاحت تھی، میں نے کہا کہ یہ لوگوں کو سمجھا دی جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خوش رکھے. پاکستان زندہ باد.